السلام علیکم، کیا آپ جانتے ہیں زمین سے سب سے نزدیک ستارہ کون سا ہے؟ کیا آپ جانتے ہیں فلسفی میں ایک لمحے کا کیا مطلب ہے؟ فیکٹ نمبر ون، سائنس کی تحقیق کے مطابق زمین سے سب سے نزدیک ستارہ سورج ہے، جو زمین سے 93 ملین میل دور واقع ہے۔ نمبر ٹو، جی ہاں دوستو، کیا آپ جانتے ہیں مکھی ایک سیکنڈ میں 32 بار اپنے پر ہلا سکتی ہے؟ جی ہاں دوستو، 32 بار اپنے پر ہلا سکتی ہے۔ فیکٹ نمبر تھری، دوستو کیا آپ جانتے ہیں جتنی مرضی کوشش کر دیں، جو مرضی کر دیں، آپ یہ یاد نہیں کر سکتے آپ کا خواب کہاں سے شروع ہوا تھا۔ فیکٹ نمبر فور، فلسفی میں ایک لمحے کا مطلب ہوتا ہے 90 سیکنڈ۔ فیکٹ نمبر فائیو، ڈاکٹرز کی تحقیق کے مطابق 15 منٹ سونا جسم کے لیے اتنا ہی فائدہ مند ہے جتنا 2 گھنٹے سو لینا۔ نمبر سکس، ڈاکٹرز کی تحقیق کے مطابق سردی کی کھانسی میں چاکلیٹ کھانسی کے سیرپ سے 5 گنا زیادہ بہتر اثر دکھاتی ہے، لہٰذا سردی والے کھانسی میں چاکلیٹ کھایا کریں۔ نمبر سیون، دوستو کیا آپ جانتے ہیں کوئی بھی جذباتی دھچکا 15 یا 20 منٹ سے زیادہ نہیں ہوتا، اس کے بعد کا جذباتی وقت آپ کی اوور تھنکنگ یعنی اس کے بارے میں زیادہ سوچنے کی وجہ سے ہوتا ہے، جس سے آپ خود کو زخم لگاتے ہیں۔